بسم الله الرحمن الرحيم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم سورة کے شروع میں مومنین کا تذکرہ تھا اس کے بعد کی دو آیات میں کافروں کا تذکرہ تھا اس کے بعد 13 آیات میں منافقین کا تذکرہ ہے منافقین کے جو اوصاف بد ہیں پورے اوصاف ہیں اس کو سن کر اس کو پڑھ کر ایک مومن کو یہ عزم کرنا چاہیے یہ ارادہ کرنا چاہیے کہ ان برے اوصاف سے میں بچنے کی فکر بھی کروں گا اور کوشش بھی کروں گا جو اوصاف بد ان آیات سے معلوم ہوتے ہیں منافقین کے جو برے اوصاف بری حرکتیں بری عادتیں ان آیات کی روشنی میں علماء کرام نے بیان کی وہ یہ ہے جھوٹ بولنا دھوکہ دینا فساد کرنا دل کی بیماریوں میں مبتلا ہونا بیوقوفی میں مبتلا ہونا ضلالت اور گمراہی میں مبتلا ہونا ایمان والوں کے ساتھ استہزاء کرنا ٹھٹھا کرنا ایمان والوں کی مذاق اڑانا تجدد شخص کا شکار ہونا یہ برے اوصاف سے ایک مومن کو دور رہنا چاہیے
मक्का में दो जमातें थी, एक मोमिन दूसरी काफिर। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ लाए, उस वक्त ऐसे लोग पैदा हुए, ऐसी जमात तैयार हुई जो इस्लाम को अपनी जबान से इस्लाम का ईमान का इकरार करती थी लेकिन दिल में कुफ्र को छुपा दी। इस्लाम का इजहार और कुफ्र को छुपाना, ऐसी जमात मदीना मुनव्वरा में पैदा हुई। उसका जो सरगना था उसका नाम अब्दुल्लाह इब्ने उबै इब्ने सलूल था। ये रईसुल मुनाफिकीन था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से पहले लोगों ने इरादा कर लिया था कि इसको सरदार बना लिया जाए, इसको लीडर बना लिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी के बाद जब मदीना तशरीफ लाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उस दुनिया परस्त की कोई वक़्त लोगों की निगाह में नहीं रही और उसकी सरदारी का जो ख्वाब था वो पूरा नहीं हुआ। इस्लाम के गलबे की वजह से वो अदावत और दुश्मनी और मुखालफत को जाहिर तो नहीं कर सकता था। उसने और उसके साथियों ने यह तरीका इख्तियार किया कि इस्लाम का इजहार करो, जबान से इकरार करो और कुफ्र को छुपाओ, दुश्मनी को छुपाओ। इस तरह मुनाफिकीन लोग पैदा हुए, उनकी जमात तैयार हुई जो समीह और बुरी नामुनासिब हरकतों में मशगूल रहती थी। यहां से उन मुनाफिकीन का तस्किरा फरमाया, कुछ लोग वो है وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ, कुछ लोग वो है जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान ले आए, हालांकि वो हकीकत में मोमिन नहीं है। وَمَا هُمْ لِمُؤْمِنِينَ, अल्लाह फरमाते हैं हालांकि वो हकीकत में मोमिन नहीं है। दावा तो कर रहे हैं, जबान से इकरार तो कर रहे हैं कि आमन्ना बिल्लाहि वबिल्यौमिल आखिर, हम अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान लाए, लेकिन अल्लाह फरमा दे वमा हुम बिमुमिनीन, वो वाकई वो मोमिन नहीं है, हकीकत में ईमान वाले नहीं है। मालूम हुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करने के लिए हकीकत चाहिए, सिर्फ अल्फाज और सिर्फ दावा काफी नहीं। इसे मालूम हुआ कि अल्लाह को राजी करना मकसूद हो, अल्लाह की रजा मतलूब हो, तो हकीकत चाहिए, सिर्फ अल्फाज और सिर्फ दावा ये काफी नहीं है। इंसान अल्फाज के जरिए और सिर्फ दावा करके इंसान को तो खुश कर सकता है, अल्लाह को राजी करने के लिए हकीकत चाहिए। फरमाया कि ये लोगों में से बाज लोग कहते हैं आमन्ना बिल्लाहि वबिल्यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन, उनके दिल ईमान से खाली है, उनके दिल में ईमान नहीं है। वो दावा तो करते हैं कि अल्लाह पर आखिरत पर हम ईमान लाए,
لیکن ان کے دل ایمان سے اکثر خالی ہیں. آگے فرمایا ایسا کیوں کرتے ہیں لوگ؟ یہ دو رخی اور دو رنگی پالیسی, دو رخی پالیسی, یہ غلط روش, منافقانہ روش کیوں اختیار کرتے ہیں؟ اس کی غرض کو بھی آگے بیان کیا. یخادعون اللہ والذین آمنوا, وہ اللہ کو اور ان لوگوں کو جو واقعی ایمان لا چکے ہیں دھوکہ دیتے ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا, وہ اللہ کو اور حقیقت میں جو ایمان لے آئے ہیں, واقعی ایمان لے آئے ہیں, والذین آمنوا, ان کو دھوکہ دیتے. اب سمجھ, اللہ کو تو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا. اللہ تو عالم الغیب والشہادہ ہے. اللہ عالم الغیب والشہادہ ہے. دھوکہ تو اس کو دے سکتا ہے انسان جو جاہل ہو, جو ناواقف ہو, جس کو کسی چیز کا علم نہ ہو. اللہ تو عالم الغیب والشہادہ ہے, اللہ کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کو دھوکہ دینے کی جو کوشش کر رہے تھے, اس کو ایک حیثیت سے اللہ کو دھوکہ دینا قرار دے کر یہ فرمایا یخادعون اللہ والذین آمنوا, وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ایمان والوں کے ساتھ جو چال بازی کر رہے تھے, اس کو ایک حیثیت سے اللہ کے ساتھ چال بازی قرار دے کر فرمایا یخادعون اللہ والذین آمنوا. اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفعت شان کی طرف بھی اشارہ ہو گیا کہ آپ کی شان کتنی اونچی ہے, کہ آپ کی شان میں گستاخی کرنا ایسا ہی جرم ہے جیسے اللہ کی شان میں گستاخی جرم ہے. آپ کی شان میں گستاخی کرنا یہ ایسا جرم ہے جیسے اللہ کی شان میں گستاخی جرم ہے. تو آپ کی رفعت شان کی طرف بھی اشارہ ہو گیا کہ اللہ کو تو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا, لیکن یہ منافقین جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کو ایک حیثیت سے اللہ کو دھوکہ دینا قرار دے کر فرمایا یخادعون اللہ والذین آمنوا, وہ اللہ کو اور ان لوگوں کو جو واقعی ایمان لا چکے ہیں دھوکہ دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ایمان والوں کی تو ان کے دھوکے کے نقصان سے حفاظت فرما لیں گے. وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون, وہ اپنے سوا کسی اور کو دھوکہ نہیں دے رہے لیکن انہیں اس بات کا احساس نہیں ہے. مومنین کی تو اللہ حفاظت فرما لیں گے, ان کے دھوکے کے نقصان سے مومنین کو محفوظ کر لیں گے اللہ, ان کے دھوکے کا نقصان انہی پر الٹے گا, ان کے دھوکے کے نقصان کا خمیازہ انہی کو بھگتنا پڑے گا, ان کی اس غلط روش کا وبال انہی پر پڑے گا, ان کی غلط روش ان کے لیے ہلاکت کا سبب بنے گی. لیکن غفلت اور بیوقوفی کا عالم یہ ہے, منافقین کی غفلت اور بیوقوفی کا عالم یہ ہے کہ اتنی سری بات کو بھی وہ نہیں سمجھتے ہیں, اس کا بھی احساس نہیں ہے کہ یہ ہماری جو حرکت ہے اس کا نقصان ہمیں ہی بھگتنا پڑے گا. منافقین کی بے فکری کا اور ان کی غفلت, ان کی بیوقوفی کا عالم یہ ہے کہ ان کو شعور اور احساس نہیں ہے کہ ہماری یہ جو غلط روش ہے, منافقانہ روش ہے, اس کا نقصان ہم کو ہی بھگتنا پڑے گا.
ایک ہے سرور اور ایک ہے علم. یہاں پر فرمایا وما یسرور, ان کو احساس نہیں ہے, سرور نہیں ہے. جانور کے پاس علم تو نہیں ہوتا لیکن جانور کو سرور تو ہوتا ہے. گرمی کا احساس ہوتا ہے جانور کو, ٹھنڈی کا احساس ہوتا ہے جانور کو. تو علم تو نہیں ہے جانور کے پاس لیکن سرور ہوتا ہے. منافقین کی بیوقوفی اور غفلت کا عالم یہ کہ ان کو تو شرور بھی نہیں ہے کہ ہماری اس حرکت کا وبال ہم پر بھی پڑے گا. یہاں پر ایک بات سمجھ لیجیے, ایک ہے نفاق اعتقادی اور ایک ہے نفاق عملی. ایک ہے نفاق اعتقادی, دل سے اسلام کا اور ایمان کا انکار کرنا اور زبان سے اقرار کرنا, یہ ہے نفاق اعتقادی. ان منافقین کا انجام یہ ہوگا کہ کفار سے بھی زیادہ, کفار سے بھی زیادہ سخت عذاب میں یہ مبتلا ہوگی. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے نچلے طبقے میں ہوں گے. دل سے اسلام اور ایمان کا انکار اور اوپر اوپر زبان کی اقرار, یہ ہے نفاق اعتقادی. ان کا انجام یہ ہوگا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے نچلے طبقے میں. ایک ہے دل سے تو اقرار کر رہا ہے لیکن اعمال اسلام کے پورے مطابق نہیں ہے. انسان دل سے تو ایمان اور اسلام کے اقرار کر رہا ہے لیکن اس کے اعمال اسلام کے پورے مطابق نہیں ہے, تو اس کو کہتے ہیں نفاق عملی. جھوٹ بول رہا ہے, گالی گلوچ کر رہا ہے, امانت میں خیانت کر رہا ہے, وعدہ خلافی کر رہا ہے, یہ منافق کی علامتیں ہیں. اگر کوئی مسلمان اس میں مبتلا ہے تو اس کو کہا جائے گا نفاق عملی. ہمارے اسلاف قال اور حال میں تضاد ہو, قال اور حال میں فرق ہو, جو اس کی بات ہے اور جو اس کا حال ہے اس میں فرق ہو, اس کو بھی وہ نفاق شمار کر دے. عبداللہ ابن ابی ملیکہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے 30 صحابہ کو دیکھا, وہ اپنے نفس پر نفاق سے ڈرتے تھے. میں نے 30 صحابہ کو دیکھا, وہ اپنے نفس پر نفاق سے ڈرتے تھے. آج ہم مطمئن ہیں, ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ نفاق سے میری حفاظت ہو جائے, میرا قلب نفاق سے پاک ہو جائے, نفاق عملی سے بھی میری حفاظت ہو جائے, نفاق اعتقادی سے بھی اللہ حفاظت فرمائے. اللہم طہر قلبی من النفاق وعملی من الرياء ولسانی من الكذب وعینی من الخيانة. اے اللہ میرے قلب کو نفاق سے پاک کر دیجیے, میرے عمل کو ریاکاری سے پاک کر دیجیے, میری زبان کو جھوٹ سے پاک کر دیجیے, میری آنکھ کو خیانت سے پاک کر دیجیے. کتنی بہترین دعا ہے حزب العظم میں, اللہم طہر قلبی من النفاق, کہ اللہ میرے قلب کو نفاق سے پاک کر دیجیے. وعملی من الریا, میرے عمل کو ریا سے پاک کر دیجیے. ولسانی من الکذب, میری زبان کو جھوٹ سے پاک کر دیجیے. وعینی من الخیانہ, میری آنکھ کو خیانت سے پاک کر دیجیے. تو عبداللہ ابن ابی ملیکہ فرماتے ہیں 30 صحابہ کو میں نے دیکھا, ان میں سے ہر ایک اپنے نفس پر نفاق سے ڈرتے تھے. چنانچہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ حنظلہ منافق ہو گیا, حنظلہ منافق ہو گیا. وہ اپنے دل کی نورانیت میں جب فرق پاتے تھے, انہوں نے
वो जब महसूस करते थे कि दिल की नूरानियत में कुछ फर्क आया तो उसको वह निफाक शुमार करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर किया हंजला मुनाफिक हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उन्होंने वजह भी बतलाई कि जब आपकी मजलिस में होता हूं, आपकी सोबत में होता हूं, तो उस वक्त मेरे दिल की जो हालत होती है, बीवी बच्चों के पास वो हालत नहीं रहती। आपकी सोबत में और आपकी मजलिस में मेरे दिल की जो हालत होती है, बीवी बच्चों के पास जाकर वो हालत नहीं रहती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि ये हालत हमेशा नहीं रहती। अगर हमेशा यही हालत रहती तो फरिश्ते गली कूचों में और बिस्तरों पर तुमसे मुसाफा करते। ये हालत हमेशा नहीं रहती। अगर हमेशा यही हालत रहती तो फरिश्ते गली कूचों में और बिस्तरों पर तुमसे मुसाफा करते। खुलासा यह है बात का कि सहाबा भी निफाक से डरते थे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो शख्स शरीयत के अल्फाज को बहाल रखे लेकिन माना ऐसा बयान करे कि हकीकत ही बदल जाए तो उस शख्स को जिंदीक और मुल्तिक कहते हैं और इस जमाने का ये मुनाफिक है। वो मुनाफिक के माने में मुनाफिक के बराबर उसको शुमार किया जाएगा। वो मुनाफिक के बराबर है जो शरीयत के अल्फाज को तो बहाल रखे लेकिन माना ऐसा बयान करे कि हकीकत बदल जाए। वो जिंदीक है, मुल्तिक है और वो मुनाफिक के बराबर है। उसको मुनाफिक के दर्जे में रखा जाएगा। इसलिए हर किस्म के निफाक से बचने की अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करनी चाहिए, खुसूसन इस पुरसीजन दौर के अंदर। ये हरकत क्यों करते थे? ये जो गलत रवि थी उनकी, वो हरकत क्यों करते थे? इस वजह से कि उनके दिलों में बीमारी थी, कुलूबिहिम मरदुन, उनके दिलों में रोग है, बीमारी है। फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, उनके चुनांचे अल्लाह ने उनके रोग में और इजाफा कर दिया। वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यक्ज़िबून, और उनके लिए दर्दनाक सजा तैयार है क्योंकि वो झूठ बोला करते। मुनाफिकीन के बारे में फरमाया उनके दिलों में रोग है, हसद, बुग्ध, निफाक, उसको दिल की बीमारी कहा गया। निफाक को, हसद को, बुग्ध को दिल की बीमारी कहा गया। पर फरमाया फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह ने उनके रोग को बढ़ा दिया। बीमारी बढ़ने की एक वजह तो ये है कि बीमारी की तरफ तवज्जो न करना। बीमारी बढ़ने की एक वजह बीमारी की तरफ तवज्जो न करना। आदमी एक गुना करता है तो वो गुना दूसरे गुना को खींचता है। एक नेकी करता है उसको दूसरी नेकी की तौफीक होती है। एक गुना करता है तो दूसरे गुना में वो मुबतला होता है। दूसरा करता है तीसरे गुना में मुबतला होता है। एक गुना दूसरे गुना को खींचता है। तो मुनाफिकीन की बीमारी बढ़ने की एक वजह तो ये कि उसकी तरफ तवज्जो नहीं। दूसरी वजह ये कि जो जो कुरान नाज़िल होता था वो हर आयत का दिल से इनकार कर देते। जबान से तो इस्लाम का दावा करते थे लेकिन हर आयत का दिल से इनकार करते थे। तो जो जो कुरान नाज़िल होता था
उनके निफाक में इजाफा होता था, इस बीमारी में बढ़ोतरी होती थी, क्योंकि वो हर आयत के साथ निफाक वाला मामला करते थे, तो उनके निफाक में आयत के नुजूल के साथ साथ उनके निफाक में भी इजाफा होता था, उनकी बीमारी बढ़ती थी। तीसरी वजह ये कि इस्लाम और मुसलमानों की तरक्की से जलते थे, हसद की वजह से, और अल्लाह तबारक व तआला को तरक्की देनी थी, और वो लोग अपनी आंखों से मुशाहदा कर रहे थे, तरक्की देख रहे थे, तो उनकी हसद की बीमारी बढ़ रही थी। फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, हसद, कीना, बुग्ध और निफाक की बीमारी उनके दिल में, अल्लाह ने उनकी बीमारी को बढ़ा दिया। यहाँ एक बात ये मालूम हुई कि दिल में बीमारी होती है, कीना, हसद, बुग्ध, अदावत, दुश्मनी, तकब्बुर, रिया, हुब्बे जाह, हुब्बे माल, ये सब दिल की बीमारियां हैं। इन बीमारियों से दिल को पाक रखने की फिक्र और कोशिश करनी चाहिए। इस आयत से मालूम हुआ कि दिल में बीमारियां होती हैं। दिल की बीमारियां क्या है? तकब्बुर, उज्ब, रियाकारी, दिखलावा, हुब्बे जाह, बड़ा बनने का शौक, हुब्बे माल, और इसी तरीके से इर्ष, लालच, कीना, हसद, ये दिल की बीमारियां। इससे दिल को पाक रखने की, दिल को पाक करने की फिक्र और कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह मुझे कल्बे सलीम नसीब कर दे, मेरा दिल पाक और साफ हो जाए, उसकी फिक्र करनी चाहिए। फरमाया की कुलूबिहिम मरदुन, उन मुनाफिकीन के दिल में रोग है, चुनांचे अल्लाह ने उनके रोग में और इजाफा कर दिया। वलहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकज़िबून, उनके लिए दर्दनाक सजा तैयार है, क्योंकि वो झूठ बोला करते थे। कुफ्र तो था ही, कुफ्र के साथ साथ धोखा और झूठ भी था, इसलिए काफिरों के लिए जो सजा है उससे भी ज्यादा सख्त सजा मुनाफिकीन के लिए है। वलहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकज़िबून, झूठ बोला करते थे का मतलब ये कि ईमान के दावे में झूठे थे, ईमान का झूठा दावा करते थे ये लोग। अब यहां पर एक बात समझ लीजिए, मुनाफिकीन का होना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के साथ खास है, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी मुनाफिकीन होंगे, ये बात समझ लीजिए। किसी शख्स का मुनाफिक होना और निफाक का मालूम होना, ये दो तरीके से मालूम होता है। किसी शख्स का मुनाफिक होना और निफाक का पहचानना दो तरीके से मालूम होता है। एक तो ये कि अल्लाह तबारक व तआला वही के जरिए नबी को मुत्तले फरमा दे कि फला शख्स दिल से मुसलमान नहीं है, मुनाफिक है। एक तरीका तो ये यकीनी जरिए इल्म है, किसी शख्स के मुनाफिक होने होना मालूम हो उसके लिए ये यकीनी जरिए इल्म है कि अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए मुत्तले फरमा दे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद ये सूरत तो बाकी नहीं। लेकिन एक दूसरा तरीका भी, कभी कभी किसी इंसान के कॉल से और सैर से, बात के और हरकत से अकीदे इस्लाम के खिलाफ या इस्लाम की मुखालफत का कोई अमल जाहिर हो जाए तो उसको भी मुनाफिकीन के जुमले में रखा जाएगा। पहला जो तरीका था कि अल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए मुत्तले फरमा दे, वो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद वो तरीका तो बात नहीं रहा, लेकिन दूसरा तरीका वो तो बाकी है। कोई शख्स अपनी बात से और अपनी हरकत से
عقیدے اسلام کے خلاف کوئی بات کرے یا اسلام کی مخالفت کا کوئی عمل کرے تو اس کو بھی منافقین کے زمرے میں رکھا جائے. بہت سے لوگ آج ایسے پیدا ہو گئے جو اسلام کو اپنے مزاج کے مطابق جاننا چاہتے ہیں. ان کی چاہت میں کہ جو عبادتیں مفروضہ ہیں فرض عبادتیں اس کی پابندی نہ رہنی چاہیے, شرم اور حیا اور پردے کا نام نہ رہنا چاہیے, مرد اور عورت آپس میں ملنے چاہیے, ہنسی مذاق کرنی چاہیے, ان کو شراب جوا وغیرہ اس کی اجازت ہونی چاہیے. ایسے لوگ پیدا ہو گئے جو اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں, نام بھی ان کا مسلمانوں والا ہے, لیکن اسلام کو اپنے مزاج کے مطابق ڈھالنے کی ان کی تمنا ہے, ان کی چاہت ہے. تو ایسے لوگوں سے خود بھی بچنا چاہیے, دوسروں کو بھی بچانے کی فکر کرنی چاہیے. تو نفاق کے معلوم کرنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے مطلع فرما دے, اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی حرکت سے اپنے بول سے اسلام کے عقیدے کی مخالفت کرے, عقیدے اسلام کے خلاف کوئی بات کرے, اسلام کی مخالفت کا کوئی عمل کرے, عقیدے اسلام کا چھٹا اور مذاق اڑائے, ایسے شخص کو بھی منافقین کے زمرے میں رکھا جائے گا. اللہ ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. ان آیتوں کو سمجھتے ہوئے, ان آیتوں کو پڑھتے ہوئے اور ان آیتوں کا مطلب سنتے ہوئے ہمیں یہی عزم کرنا چاہیے کہ میں ان حرکتوں سے, ان برے اوصاف سے خود بھی بچوں گا, اور میری نسلوں کو بھی, میری اولاد کو بھی, میرے گھر والوں کو بھی بچانے کی فکر کروں گا. ابھی آئندہ بھی منافقین کا ہی تذکرہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کے نفاق سے ہماری حفاظت فرمائے, ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے, ہمیں سچا اور پکا مومن بنائے, دل سے بھی زبان سے بھی خلوت اور جلوت میں اللہ راضی رہے, ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائے. اور ایک دن دو دن نہیں بلکہ تاجم حیات اللہ عافیت کے ساتھ اسلام پر, ایمان پر, ہدایت پر استقامت ادا فرمائے, اور اس نے خاتمہ کی دولت سے اللہ ہمیں مالا مال فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ وبحمدہ, ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.